السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے شکیلا. اگر آپ کا نام شکیلا ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹی سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام شکیلا رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم شکیلا نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک شکیلا کی جانب. شکیلا کی اردو عربک املا میں جو حروف استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں شین، کاف، یے، لام اور ہا، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایس ایچ اے کے آئی ایل اے یا پھر ایس ایچ اے کے ڈبل ای ایل اے کے ساتھ کیے جاتے ہیں. شکیلا نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں وہ ہیں شکیلا حسین، شکیلا ممتاز، شکیلا بیگم، شکیلا تبسم وغیرہ. جنسی طور پر شکیلا نام لڑکیوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. علم الاعداد کے مطابق اس کا خوش قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے. خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ ہے. خوش قسمت کلرز میں نیلا، بنفشی اور کالا ہے. خوش قسمتی کا پتھر نیلم ہے. خوش قسمتی کی دھات لوہا ہے. جبکہ شکیلا نام کا مطلب ہوتا ہے حسین و جمیل، خوبصورت، متناسب. اگر آپ کا نام شکیلا ہے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے بیٹے کا نام اپنی بیٹی کا نام شکیلا رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار بیٹی بنائے اور دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.